القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعل بعضهم ما لا يفتقر إلى المادة أصلا قسمين، ما لا يقارنها مطلقا كالإله والعقول، وما يقارنها لكن على وجه الافتقار كالوحدة والكثرة وسائر الأمور العامة. فسمي العلم بأحوال الأول إلهيا، والعلم بأحوال الثاني علما كليا وفلسفة أولى. وجعل بعضهم ما لا يفتقر إلى المادة أصلا قسمين، اور بعض لوگوں نے ان چیزوں کو جو بالکل مادے کی محتاج نہیں ہیں دو قسمیں بنا دی ہیں. ما لا يقارن وہاں مطلقا كالإله والعقول، ایک وہ جو مادے کے بالکل مقارن اور متصل نہ ہو جیسے باری تعالی اور عقول عشرہ. وما يقارنها لكن لا على وجه الافتقار كالوحدة والكثرة وسائر الأمور العامة، اور دوسری وہ جو مادے کے مقارن تو ہو مگر احتیاج کے طریقے پر نہ ہو جیسے وحدت کثرت اور باقی امور عامہ. فسمی العلم بأحوال الأول إلهيا، اول کے احوال کے علم کا نام انہوں نے علم الہی رکھا. والعلم بأحوال الثانی علما کلیا وفلسفة اولا، اور ثانی کے احوال کے جاننے کو علم کلی اور فلسفہ اولا کا نام دیتے ہیں. اس سے قبل مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے حکمت نظریہ کی اقسام کو بیان کیا تھا اور یہ بتایا تھا کہ حکمت نظریہ کے تین قسمیں ہیں، جن میں سے پہلی قسم علم اعلیٰ یا علم الہی تھی، اور دوسری قسم علم اوسط یا علم ریاضی، اور تیسری قسم علم ادنا یا علم طبعی. اب یہاں سے مصنف فرما رہے ہیں کہ بعض فلاسفہ نے علم الہی کو دو حصوں میں بانٹا ہے. تو حکمت نظریہ کی جو قسم اول ہے یعنی علم الہی، اس کی تعریف اوپر ہم نے پڑھی تھی کہ علم الہی ان چیزوں کے احوال کے جاننے کا نام ہے جو وجود خارجی اور وجود ذہنی کسی بھی اعتبار سے مادے کے محتاج نہ ہو. تو بعض فلاسفہ اس کو دو حصوں میں بانٹ دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ دو حال سے خالی نہیں، یا تو وہ مادے کے محتاج نہ ہونے کے ساتھ ساتھ مادے کے ساتھ مقترن بھی نہیں ہوں گی یا مادے کے ساتھ مقترن ہوں گی، اگرچہ یعنی مادے کا محتاج نہ ہو. اگر وہ اشیاء نہ تو مادے کے محتاج ہیں اور نہ مقارن ہیں تو ان کے احوال کے علم کا نام علم الہی ہے، جیسے کہ باری تعالیٰ کا علم اور فلاسفہ کے عنوان کے مطابق عقول عشرہ. تو باری تعالیٰ کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ مادے کے محتاج نہیں ہے، اور فلاسفہ کا عنوان ہے، ان کا خیال ہے کہ عقول عشرہ بھی بالکل مادے کے محتاج ہیں، اور یعنی بالکل مادے کے محتاج نہیں اور نہ مادے کے ساتھ ان کا اقتران ہوتا ہے. وہ اشیاء مادے کے محتاج تو نہ ہوں لیکن مادے کے ساتھ ان کے اقتران و اتصال ہو تو ان کے احوال کے جاننے کو وہ علم کلی اور فلسفہ اولا کا نام دیتے ہیں. جیسے تین مثال دی مصنف نے، وحدت، کثرت اور باقی امور عامہ. یہ چیزیں مادے کے محتاج تو نہیں ہیں البتہ مادے کے ساتھ مقترن ہوتی ہیں. امور عامہ وہ امور کہلاتے ہیں جو موجود کے اقسام، موجود کی تین قسمیں ہیں، واجب ہے، جوہر ہے، عرض ہے، تو موجود کے اقسام میں سے کسی ایک قسم کے ساتھ مختص نہ ہو،
بلکہ عدم وجود کی اقسام ثلاثہ کو شامل ہو یا دو قسموں کے اندر پائے جاتے ہوں، جیسے وجود ہے، وحدت ہے، کثرت ہے، حدوث ہے، حصول ہے. اب ان میں سے آپ کسی کو لے لیجیے، مثال کے طور پر وجود کو لے لیتے ہیں. یہ جو موجود کی تین قسمیں ہیں، واجب، جوہر، عرض، یہ تینوں کے اندر موجود ہے. اسی طرح وحدت، یہ بھی واجب اور جوہر عرض کے ہر ہر فرق کے اندر پائی جاتی ہے. البتہ کثرت یہ صرف دو قسموں، جوہر عرض کے مجموع افراد میں تو موجود ہے، مگر واجب تعالیٰ میں موجود نہیں، کیونکہ واجب تعالیٰ تو واحد ہے، کثیر اور متعدد نہیں ہے. خلاصہ یہ ہے کہ یہ سب جو وجود، وحدت، کثرت، جو امور عامہ ہیں، یہ امور عامہ مادے کے محتاج نہیں ہوتے. تو امور عامہ یہ مادے کے محتاج نہیں ہوتے، البتہ مادے کے ساتھ مقترن ہوتے ہیں. مثال کے طور پر وحدت ہے، یہ مادے کا محتاج نہیں ہے، کیونکہ باری تعالیٰ میں بغیر مادے کی پائی جاتی ہے. اگر مادے کے محتاج ہوتا تو بلا مادہ اس کا پایا جانا ناممکن تھا. البتہ مادے کے ساتھ مقترن ہوتا ہے، جیسے زید ہے، بکر ہے، عمر ہے وغیرہ میں، یہ انسان کے جتنے بھی افراد ہیں، ہر ایک کے اندر فردن فردن وحدت موجود ہے. اور جو زید، بکر، عمر وغیرہ ہیں، یہ از قبیل مادیات ہیں، تو ان کے اندر وحدت مادے کے ساتھ مقترن ہو رہی ہے.